حسن کو برقرار اور بحال رکھنے کے لیے جدید دور میں کئی قسم کے پروڈکٹس ہیں، جیسے کئی قسم کی وائٹننگ بیوٹی کریمز ہیں، کیپسولز ہیں اور سیرمز وغیرہ. ان کو استعمال کر کے ہم وقتی طور پر تو خوبصورت ہو جاتے ہیں، ہمارا رنگ فیئر ہو جاتا ہے، لیکن کچھ ٹائم گزرنے کے بعد نہ صرف ہمارے چہرے کی رونق چلی جاتی ہے بلکہ اس سے ہمارے چہرے کی سکن خراب ہوتی ہے، دانے نکل آتے ہیں اور کئی قسم کی سکن پرابلمز کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ان مسائل سے بچنے کے لیے اور چہرے کی خوبصورتی میں اضافے کے لیے آپ یہ نسخہ آزمائیں، انشاءاللہ آپ کو فرق محسوس ہوگا. تو اس نسخے کو بنانے کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت ہے اس میں بیسن ایک چائے کا چمچ، سندر پاؤڈر ایک چائے کا چمچ اور گلیسرین دو چائے کے چمچ. طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ نے ان تمام چیزوں کو مکس کر کے ایک پیسٹ بنا لینی ہے اور روزانہ رات کو آپ نے اس کو اپنے چہرے پر لگانا ہے اور 20 منٹ کے بعد آپ تازہ پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں. 5 ہفتے کے مسلسل استعمال سے انشاءاللہ آپ کو فرق محسوس ہوگا اور آپ کو واضح نتائج ملیں گے، اور اس سے آپ کے چہرے کی نہ صرف سکن چمکدار ہو جائے گی، گلو کرے گی، بلکہ آپ کے سکن پہ جو بھی داغ دھبے ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گے. تو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی ٹپ. میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ٹپس پسند آئی ہوں گی. اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اور آخر پہ وہی ایک بات جو میں ہمیشہ آپ کو بولتی ہوں کہ اگر آپ کو کوئی بھی کسی قسم کی کوئی پرابلم ہے یا آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں یا آپ کسی اور چیز کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمیں کمنٹس کر سکتے ہیں، اور کمنٹس کے ذریعے میں آپ کے کوشچنس کا آنسر بھی دوں گی. اور اس کے علاوہ اگر آپ کچھ مزید پوچھنا یا جاننا چاہتے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ ویڈیوز بھی اپلوڈ کرتی رہوں گی. تو فرینڈز، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ